اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وزللنا عليكم الغمام وانزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وہ مظلومون ولكن كانوا انفسهم يظلمون صدق الله بنی اسرائیل بنیادی طور پر شام کے رہنے والے تھے سیدنا حضرت یوسف علیہ سلاط وسلام کے دور نبوت میں شام سے مصر منتقل ہوئے حضرت یوسف علیہ صلاط وسلام کے بعد ایک زمانہ میں فرعون کے تسلط اور حکمرانی میں آ گئے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام کی بدولت فرعون سے نجات ملی تو دوبارہ مصر کی طرف شام کی طرف اپنے آبائی وطن کی طرف سفر شروع کیا وہاں پر ایک کافر قوم مالقہ آباد تھی حکم ہوا کہ جہاد کر کے ان سے اپنا آبائی وطن واپس لے لیکن بنی اسرائیل جہاد پر لڑائی پر آمادہ نہ ہوئے اللہ کے حکم سے صاف انکاری ہو گئے تو اللہ جل جلشانہ نے مصر سے شام جاتے ہوئے رستے میں ایک عجیب عذاب سے انہیں دوچار کیا عجیب و غریب وہ عذاب یہ تھا کہ دس کلومیٹر کے ایریے پر ایک آبادی تھی وادی تھی وادی تھی اس کے اندر ہی انہیں گما دیا یہ سفر شروع کرتے شام ایک جگہ پڑاؤ ہوتا لاکھوں کی تعداد تھی صبح جب اٹھتے تو وہیں وہیں جہاں سے پچھلی صبح چلے تھے چالیس سال پورے اسی وادی میں گھومتے رہے معلوم ہوا جب اللہ ناراض ہو جائے تو رستے روٹ جاتے ہیں آج ہمیں بھی بسا اوقات بلکہ اب تو اکثر اوقات سمجھ ہی نہیں آتا کہ ہم نے کرنا کیا ہے جس بندے سے پوچھے وہ کہتا ہے میری تو سمجھ میں نہیں آتا کیا ہوگا کیا بنے گا کیا کریں گے یہ سوال اللہ سے ناراضگی کی دلیل ہے ورنہ جس سے اللہ راضی ہو ایمان والا فرمایا المؤمن بنور اللہ وہ تو اللہ کے نور سے دیکھتا ہے اسے تو اندھیروں میں بھی اللہ اپنی قدرت سے دکھاتے ہیں ممکن ہی نہیں وہ کہے مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آتا کچھ نظر ہی نہیں آتا کوئی امید ہی نہیں اگر ایسی کیفیت سے دو چار ہوں فوراً اللہ سے رجوع کریں معافی مانگیں ذکر و اذکار کریں پھر دیکھیں کیسے سب کچھ سمجھ آتا ہے بہرحال جب وادی تی میں صبح و شام یہ سرگردار رہے کوئی رستہ سجائی نہ دیا لاکھوں کی تعداد تھی ذخیرہ ختم ہو گیا سر چھپانے کے لیے جگہ نہیں تھی دن ساری شدید دھوپ میں تو حضرت موسیٰ علیہ السلاۃ والسلام سے فریاد کی چنانچہ انہوں نے اللہ جل شانہو سے دعا کی تو خدا تعالیٰ نے انہیں ایک تو شدید دھوپ میں سایہ عطا فرمایا وَزَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ علی سایہ کر دیا ہم نے ان پر بادل کا اور دوسرا ان کے کھانے پینے کے لیے انزلنا علیکم کم المن من و شلوا اتارے من و سلوا کیا تھے رات کو جب یہ سوتے تو جیسے شبنم برستی ہے ایسے ترنجین میٹھا سا کوئی پھل تھا وہ زمین پر پڑا ہوتا صبح اٹھ کر یہ اسے اٹھا لیتے گوشت کے طور پر انہیں شلوا بٹیر وہ غول کے غول خود ان کے پاس آ جاتے یہ پکڑتے اور کھا لیتے تو یہ اللہ کی طرف سے ان کے لیے کھانے پینے کا سامان مہیا ہو گیا میں نہ کھاؤ کھاؤ کا مطلب ایک یہ کہ اس پر شکر گزار ہو جاؤ اسی پر لیکن انہوں نے ذخیرہ اندوزی شروع کر دی جمع کرنا شروع کر دیا اور پھر حکم یہ تھا کہ اس میں سے کھاؤ اسی میں سے کھاؤ مطلب اسی پر اکتفا کرو جو اللہ دے اس پر راضی ہو جاؤ یہ کافی ہے لیکن انہوں نے پھر گندم اور مسور اور دالیں اور یہ چیزیں مانگنی شروع کر دی کہ ہم تو کھیتی باڑی کریں گے اور ہمیں تو یہ چیزیں چاہیے مطلب اللہ کے دیے پر راضی نہ رہے اور پھر اللہ پر توکل بھی چھوڑ دیا ذخیرہ اندوزی بھی شروع کر دی چنانچہ اللہ جل شانہ نے پھر گرفت فرمائی اور یہ آسمانی رزق ان کے لیے بند کر دی فرما یہ بنی اسرائیل جب بھی ہماری پکڑ میں آئے یعنی سفر میں اپنی منزل گم کر بیٹھے گھومتے پھرتے رہے پھر آسمانوں سے رزق اترا وہ چھین لیا گیا جب بھی ہماری پکڑ میں آئے اپنی کسی نہ کسی غلطی نافرمانی کی وجہ سے آئے یہ ہمارا ضابطہ ہے ہم تو رحمان و رحیم ہیں اپنے بندوں کے لیے مہربان ہیں لیکن اگر کوئی بندہ ہماری گرفت اور پکڑ میں آتا ہے تو اس کی وجہ اس کا اپنا عمل ہوتا ہے وما ہم کسی پر ظلم نہیں کرتے ہم کسی کے منہ سے نوالا نہیں چھینتے ہم کسی سے صحت نہیں لیتے ہم کسی سے اس کی خوشیاں نہیں لیتے جب بھی کوئی بندہ کسی گرفت کے اندر آتا ہے کسی پریشانی سے دوچار ہوتا ہے اسے کوئی غم مصیبت تکلیف پہنچتی ہے تو اس کے اپنے عمل کی وجہ سے ولاکن کانو انفسہ یژلمون ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا یہ اپنے آپ پر ظلم کر رہے تھے کفر کا رستہ اختیار کرنا اور گناہوں میں ڈوب جانا یہ اپنے آپ پر ظلم کرنا ہے کسی کا کچھ نہیں بگڑتا کسی کا کچھ نہیں بگڑتا اور اللہ جل شان ہو وہ تو بادشاہوں کے بادشاہ ہیں کیا فرق پڑتا ہے فرمایا اگر ساری انسانیت اللہ کا انکار شروع کر دے کفر شروع کر دے باغی بن جائے تو خدا کی بڑائی میں بال برابر بھی کمی نہیں آتی روح زمین پر کوئی اس کے حضور سجدہ نہ کرے تو اس کی بادشاہت پر کوئی فرق نہیں پڑتا وہ تو بے نیاز ذات ہے ہاں کوئی اس سے منہ مو موڑے گا اس کی حکم ادولی کرے گا تو اپنے ساتھ زیادتی کرے گا اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق Bip!